अस्सलाम वालेकुम दोस्तों कैसे हैं आप लोग। उम्मीद करता हूँ आप लोग खैरियत से होंगे। दोस्तों बहुत ही प्यारा सा वीडियो लेकर आया हूँ आप लोगों के लिए। मौलाना साहब की इब्न अंसारी साहब का बहुत ही प्यारा सा बयान है। उनका एक ऐसा वजीफा है कि इसको पढ़ के हम अपने रोजे में बरकत कर सकते हैं, जिसको पढ़ के हम लोग दोस्तों दौलत का दरवाजा खोल सकते हैं, जिसको पढ़ के दोस्तों हम लोग बेशुमार दौलत हासिल करते हैं दोस्तों तो उस वीडियो को जरूर देखें। दोस्तों आप मुझसे गुजारिश है कि हमारे अगर चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए, लाइक और कमेंट करिए दोस्तों। आइए दोस्तों देर ना करते हैं, चलते हैं उस वीडियो की तरफ। एक वजीफा है, बड़ा जबरदस्त वजीफा है। जो इस अमल को करेगा ना, अल्लाह ताला उसको अजीब और गरीब माल अता फरमाएंगे और माली एतबार से कभी भी वो परेशान नहीं होगा। माली एतबार से कभी भी परेशान नहीं होगा। एक बुजुर्ग के पास में बैठा हुआ था, वो यूं कह रहे थे कि बेटा मैंने 35 मुल्कों का सफर किया, न मैंने 1 रुपया खर्च किया, न 1 रुपये का किसी से सवाल किया। मैंने कहा हजरत क्या करते हो? बोले ये वजीफा करता हूं। मैंने कहा अच्छा। मेरी मदीना मुनव्वरा में पढ़ाई चल रही थी। मेरे शेख ने जब मेरी पढ़ाई खत्म हुई तो एक डायरी लेकर आए, कलम लेकर आए। मुझे कहा बेटा लिखिए वजीफा। मैंने लिख लिया और तय कर इसको कभी नागा नहीं करेगा। अल्लाह माली एतबार से कभी भी तुझे किसी का मोहताज नहीं करेगा। मैंने लिख लिया, हजरत ने लिखाया, मैंने लिख लिया। फिर एक बात कही थी कि बेटा ये वजीफा बड़ा जबरदस्त है, लेकिन बेतलबों को मत बताना। जिसके अंदर तलब हो और जो इसकी कदरदानी करते हो उसी को बताना। फिर मैं जब हमारे यहाँ आया, कुछ लोग मेरे पास आते, मौलाना हम बड़े परेशान हैं माली एतबार से, हालात में कोई वजीफ़ा। तो अल्हम्दुलिल्लाह मैं ये वजीफ़ा बता देता, अल्लाह ताला उनको बहुत नवाज देते, अजीब व गरीब नवाज देते। और अजीब व गरीब इस पर तजर्बा है। और कई अल्लाह वालों को मैंने देखा वो यही वजीफ़ा पढ़ते हैं। फिर एक बार तो मैं बड़ा ताज्जुब में रह गया कि ये वजीफ़ा किसी अल्लाह वाले का, किसी शेख का बताया हुआ नहीं है। एक सहाबी ने हमारे नबी से कहा था कि प्यारे नबी जी दुनिया ने मुझे छोड़ दिया है, यानी मेरे पास कुछ है नहीं। उस वक्त हमारे नबी ने यह वजीफा दिया था और यूं कहा था कि आप फरिश्तों वाली तस्बीह क्यों नहीं पढ़ते? और यह बताया था तस्बीह सुब्हानल्लाहि व बिहम्दिही सुब्हानल्लाहिल अज़ीम व बिहम्दिही अस्तगफिरुल्लाह, अल्लाहु अकबर कबीरा, सुब्हानल्लाहि व बिहम्दिही सुब्हानल्लाहिल अज़ीम व बिहम्दिही अस्तगफिरुल्लाह। प्यारे नबी से वजीफा सुना। रावी फरमाते हैं कि फिर एक मुद्दत तक वो नजर न आए। जब दोबारा नजर आए तो उन्होंने बताया जिसका खुलासा यह है, अल्लाह ने मुझे इतना नवाज दिया है कि मैं बता नहीं सकता। यह अजीब व गरीब वजीफा है। एक शख्स मुझे कुछ वक्त पहले नवसारी में एक जगह मिले, सैयद थे। मुझे कहने लगे मौलाना कुछ वक्त पहले आप हमारे घर आए थे, आपने एक वजीफा बताया था, मैंने आपको अपनी परेशानी बताई थी, आपने एक वजीफा बताया था, अल्हम्दुलिल्लाह 2 दिन से मैंने शुरू कर दिया है। मैंने कहा यार मैंने बताया था 3-4 महीने हो गए, आपने 2 दिन से शुरू किया। मौलाना आपको नहीं मालूम, आप बता रहे थे पर्दे के पीछे से मेरी बीवी ये वजीफा सुन रही थी, अल्लाह की शान, उसने पाबंदी से किया, अभी उसके 36 लाख रुपए आ रहे हैं तो मैंने भी शुरू कर दिया। मैंने कहा यार आप अजीब आदमी हो। मैंने कहा 36 लाख रुपए कहां से आ रहे हैं? कहा वो वारसे के आ रहे हैं। तो मैं कहा अब्बा को मारने की नीयत से तो नहीं पढ़ा था ये वजीफा? बोले नहीं, इनके अब्बू का तो बहुत पहले ये इंतकाल हो गया था, लेकिन मौलाना ज़मीन का इतना ख़तरनाक मसला था कि ये कभी भी हल होने का नाम लेता नहीं था और हम लोग भी नाउम्मीद हो चुके थे कि अब ये मसला जो है ये कभी भी हल हो सकता नहीं है। लेकिन मेरी बीवी ने यकीन से पढ़ना शुरू किया, अल्लाह की शान, मसला हल हुआ, उसके 36 लाख रुपए आ रहे और अल्लाह का शुक्र है 2 दिन से मैंने भी शुरू कर दिया है। हमारे नवसारी में एक बड़े मालदार शख्स, उनके पास में बैठा हुआ था, तो शेख से वो भी मोहब्बत करते थे, मदीना मुनव्वरा के शेख से। तो मैंने उनको ये वजीफा बता दिया
کہنے لگے نا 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 وہ بڑے آدمی ہیں اور ان کا بتایا ہوا وظیفہ کرنا ہی چاہیے. میں نے کہا ان کا بتایا ہوا نہیں, پیارے نبی کا بتایا ہوا ہے. یہ کوئی اللہ والے کا بتایا ہوا نہیں ہے, یہ کوئی تجربہ کرنے کا وظیفہ نہیں ہے, یہ تو عمل کرنے کا وظیفہ ہے. اچھا کیا بتایا؟ تو میں نے ان کو بتا دیا. 2 دن کے بعد مجھے ملے, کہا بیٹا یہ وظیفہ کبھی چھوڑنے جیسا نہیں ہے. میں نے کہا کیوں؟ بولے بیٹا پیسہ تو بہت ہے, سب جگہ روکا ہوا ہے. ابھی میں حالات میں تھا کچھ وقت سے, پیسے کے بارے میں, ہاتھ میں پیسہ نہیں تھا, زمینیں, جائیداد, پراپرٹی بہت, ہاتھ میں پیسہ نہیں. تو میرا بڑا بیٹا میرے پاس آیا اور یوں کہنے لگا ابا بہت پہلے آپ کے 70,000 روپے میرے پاس تھے, وہ ابھی آپ لے لو 70,000. بولے, میں نے بولا پھر؟ بولے اب کبھی یہ وظیفہ نہیں چھوڑوں گا. اللہ اکبر کبیرہ. اور شیخ خود فرماتے تھے میں نے جس کو بھی بتایا, جس نے بھی یقین سے پڑھا بیٹا آج سب کروڑ پتی ہے, اور جس نے بغیر یقین کے پڑھا وہ جہاں تھے آج وہاں کے وہیں ہیں. تو میرے عزیزوں ایک بات یاد رکھو, یہ وظیفہ جو ہے یہ بڑا زبردست ہے. میں نے ایک سوال پوچھا شیخ سے جس پر وہ مجھ سے بڑے ناراض ہوئے, بہت زیادہ ناراض ہوئے, اور مجھے کہا بیٹا تیرے سے مجھے یہ امید کبھی نہیں تھی کہ تو مجھے یہ سوال پوچھے گا. میں نے کہا شیخ یہ جو وظیفہ پڑھیں گے 100 مرتبہ تو صرف رزق میں برکت ہی ہوگی یا ثواب بھی ملے گا؟ تو بہت ناراض ہو گئے. ایک مثال سے سمجھایا مجھے کہ 400 روپے کلو کی چائے ہو اور اس پر 50 روپے کی ڈول کی آفر ہو تو تجھے صرف ڈول ملے گی یا چائے بھی ملے گی؟ میں نے بولا وہ تو چائے ملے گی, ڈول فری میں آ رہی. بیٹا اسی طرح جب تو یہ اللہ کا نام لے گا, اللہ کی پاکی بیان کرے گا, اللہ کی حمد بیان کرے گا, صبح صبح اللہ سے معافی مانگے گا, اس کا ثواب تو ملے گا. یہ تو صرف اسکیم ہے کہ اللہ اس میں رزق میں اضافہ فرمائے. اللہ اکبر کبیر. تو آپ کو بھی یہ وظیفہ یہ عاجز بتاتا ہے, طے کرو انشاءاللہ, پابندی سے پڑھیں گے انشاءاللہ, بہت فائدہ ہوگا انشاءاللہ. رزق میں صرف پیسہ نہیں آتا, رزق میں بیوی بھی شامل ہے, بچے بھی شامل ہے, رزق میں بہت سی چیزیں شامل ہے. اللہ تعالی ہمارے رزق میں برکتیں عطا فرمائیں گے. سبحان اللہ و بحمدہ, سبحان اللہ العظیم و بحمدہ, استغفر اللہ. پھر شیخ نے کہا بیٹا لیکن اس کا ایک وقت ہے, اسی وقت پڑھ سکتے ہیں, آپ اس کے علاوہ پڑھو گے تو وہ اثر نہیں کرے گا, وہ بات نہیں بنے گی. میں نے بولا اچھا اس کا وقت کون سا ہے؟ مجھے کہنے لگے بیٹا فجر کی سنت اور فرض نماز کے درمیان اس کو 100 مرتبہ پڑھنا ہے. فجر کی سنت اور فرض نماز کے درمیان اس کو 100 مرتبہ پڑھنا ہے. میں نے کہا حضرت اگر اس وقت کوئی نہ پڑھ سکے تو مجھے تعجب سے دیکھنے لگے کہ اس کا اپنا ہی مسئلہ لگ رہا ہے. مجھے کہنے لگے بیٹا جب تک فجر کی نماز کا وقت رہتا ہے, صبح صادق کے بعد سنت پڑھ لے, اس کے بعد سے جب تک فجر کی نماز کا وقت رہتا ہے وہاں تک یہ پڑھو گے تو یہ اپنا اثر عجیب اور غریب انداز میں کرے گا. پھر مجھے اپنے مکان پہ لے گئے ایک مرتبہ, بڑے بڑے لوگوں کو دعوت تھی, مجھ چھوٹے کو بھی حضرت نے گن لیا. اللہ اکبر کبیرہ, بہت سی نعمتیں دیکھی. مجھے بتانے لگے, اس کی اہمیت سمجھانے لگے کہ دیکھ بیٹا یہ وظیفے کی برکت ہے کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے ایسا شاندار مکان دیا. دیکھ بیٹا اس وظیفے کی برکت ہے, ایک کار تو ایسی میرے گھر کے باہر کھڑی ہے جو تیرے ہندوستان میں لانچ بھی نہیں ہوئی ہے. تو وظیفے کو معمولی مت سمجھنا, کبھی چھوڑنا مت, اس کی پابندی کرنا, انشاءاللہ اللہ تجھے بھی بہت نوازے گا. اسی وظیفے کی برکت سے کئی سالوں سے اللہ تعالیٰ نے مجھے عجیب و غریب نوازا ہے. میرے اپنے تعلقات والوں کو بتایا ہے اور اللہ تعالیٰ نے سب کو نوازا ہے. تجربہ کرنے کی ضرورت نہیں ہے, یہ عمل کرنے کی ضرورت ہے. یہ کسی ولی کا بتایا ہوا نہیں ہے, یہ پیارے نبی حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا بتایا ہوا ہے. میں نے حضرت کے ساتھ دبئی کا سفر کیا. حضرت تو 5 اسٹار ہوٹل میں ان کے ساتھ ٹھہرنا ہوا. کیا شکریہ ادا کر رہے ہیں, الحمدللہ الحمدللہ الحمدللہ. کھانا کھا رہے ہیں, شکریہ ادا کر رہے ہیں. شیپ میں بیٹھے ہوئے ہیں, شکریہ ادا کر رہے ہیں. اللہ کی نعمتوں پر شکر شکر شکر. میں نے حضرت کے گھر دیکھا, الحمدللہ الحمدللہ. کھجورے کھا رہے ہیں, الحمدللہ. قہوہ پی رہے ہیں, الحمدللہ. اور
ان کو چکن وغیرہ تو جلدی سمجھ نہیں آتی، ان کو تو مٹن وغیرہ چاہیے. تو خلاصہ یہ ہے جو بھی کھا رہے ہیں اس پر اللہ کا شکریہ ادا کر رہے ہیں. مجھے وہ بزرگ والی بات یاد آئی کہ واقعتاً اللہ نے ان کو نوازا ہے اور یہ شکر کر کے اللہ تک پہنچ رہے ہیں. فرمایا اللہ تعالیٰ تک پہنچنے کے دونوں راستے ہیں. بندہ شکر سے بھی پہنچ سکتا ہے، صبر سے بھی پہنچ سکتا ہے. یوں فرمایا ہمیشہ خوش رہنے کا آسان فارمولا، ہمیشہ خوش رہنے کا آسان فارمولا، نعمتوں پر شکر کریں مصیبتوں پر صبر کریں. شکر کرنے والا بھی جنتی، صبر کرنے والا بھی جنتی.